جی احمد فراز کی غزل لے کر حاضر ہوا ہوں. آنکھوں میں چبھ رہے ہیں در و بام کے چراغ, جب دل ہی بجھ گیا ہو تو کس کام کے چراغ. کیا شام تھی کہ جب تیرے آنے کی آس تھی, اب تک جلا رہے ہیں تیرے نام کے چراغ. شاید کبھی یہ عرصہ یک شب نہ کٹ سکے, تو صبح کی ہوا ہے تو ہم شام کے چراغ. اس تیرگی میں لغزش پا بھی ہے خودکشی, اے رہ نورد شوق ذرا تھام کے چراغ. ہم کیا بجھے کہ جاتی رہی یاد رفتگان, شاید ہمیں تھے گردشے ایام کے چراغ. ہم در خورے ہوائے ستم بھی نہیں فراز, جیسے مزار پر کسی گمنام کے چراغ. آنکھوں میں چبھ رہے ہیں در و بام کے چراغ. کہتے ہیں کہ چراغ تو آنکھوں کی روشنی ہوتی ہے نا, آنکھوں کی روشنی وہ دکھائی دیتا ہے, اس کی روشنی میں دکھائی دیتا ہے, لیکن اب آنکھوں میں چبھ رہی ہے چراغ کی روشنی, ہماری آنکھوں میں چبھ رہی ہے. آنکھوں میں چبھ رہے ہیں در و بام کے چراغ, وہ جو دروازے پہ رکھے ہوئے چراغ, وہ جو چھتوں پہ سجائے گئے ہیں چراغ, یہ آنکھوں میں چبھنے لگے ہیں مجھے. کیونکہ جب دل ہی بجھ گیا ہے تو کس کام کے چراغ. چراغوں کی روشنی تب کام آتی جب دل روشن ہو, تبھی تو سب کچھ اچھا لگتا ہے نا. دل بجھا ہوا بالکل اندھیرا ہو, غم کا اتنا گمبھیر سایہ ہو, تو اس میں چراغوں کی روشنی بھلا کہاں سے, چراغ کی روشنی کہاں سے بہلا پائے گی. تو آنکھوں میں چبھے گی وہ روشنی اس کی. آنکھوں میں چبھ رہے ہیں در و بام کے چراغ, جب دل ہی بجھ گیا ہو تو کس کام کے چراغ. جب شام, کیا شام تھی کہ جب تیرے آنے کی آس تھی, وہ ایک شام تھی, تمہارے آنے کی امید تھی, وعدہ تھا تمہارا, اب تک جلا رہے ہیں تیرے نام کے چراغ. ہم تو اس رات, اس شام تو تمہارے نام کے چراغ جلائے, یا تب سے لے کر اب تک کنٹینیو تمہارے نام کے چراغ ہم روز جلا رہے ہیں. لیکن نہ تمہیں اس شام آنا تھا, نہ آج کی شام ہے جو تمہارے آنے کی اب کوئی امید نہیں, لیکن وہ شام تم نے جو وعدہ کیا تھا نا, وہ جو چراغ ہم نے روشن کیا تھا, آج تک وہ سلسلہ جاری ہے. کیا شام تھی کہ جب تیرے آنے کی آس تھی, اب تک جلا رہے ہیں تیرے نام کے چراغ. شاید کبھی یہ عرصہ یک شب نہ کٹ سکے. اب شاید یہ جو عرصہ ہے ایک رات کا, یہ عرصہ نہیں گزرے, یہ مدت اب شاید نہیں گزرے گی. شاید کبھی یہ عرصہ یک شب نہ کٹ سکے, تو صبح کی ہوا ہے تو ہم شام کے چراغ. تو صبح کی بالکل تازہ ہوا ہے, بالکل روح پرور ہوا ہے تو, اور میں کیا ہوں, میری حیثیت کیا ہے, شام کے چراغ جیسے. جیسے شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے, دل ہوا ہے چراغ مفلس کا, میرے نے بھی کہا تھا. تو یہ مفلس کا چراغ ہے, شام کے چراغ ہے تو مفلس کا چراغ ہے یہ, ان کا کیا ٹھکانا کب ہے, ابھی ہے ابھی نہیں ہے. اور تو صبح کی ہوا ہے, تو ایک دم بالکل تازہ تازہ زندگی بخش ہوا ہے تو. شاید کبھی یہ عرصہ یا شب نکل, اور ہم دونوں کے بیچ جو فاصلہ وہ ایک رات کا فاصلہ ہے. تو صبح ہے میں شام ہوں. شاید کبھی یہ عرصہ یک شب نہ کٹ سکے, تو صبح کی ہوا ہے تو ہم شام کے چراغ. اس تیرگی میں لغزش پا بھی ہے خودکشی, اس قدر اندھیرا ہے راستے میں کہ اگر ذرا سا پاؤں ادھر ادھر ہو جائے نا, ذرا سا قدم لڑکھڑا جائے نا, تو ایک طرح سمجھو کہ تم نے اپنی جان لے لی, خودکشی کے برابر ہوگی وہ. اس تیرگی میں لغزش پا بھی ہے خودکشی, اے رہ نورد شوق ذرا تھام کے چراغ. اے اس راہ سے گزرنے والے شوق کے راہی, اے مسافر, شوق کے مسافر, جو محبت کی راہ میں تم قدم تم نے جو رکھا ہے, تو اس میں جو ہے وہ اپنے ذرا سے بھی لغزش ہو جانے کا مطلب کہ تم اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے, گویا تم خودکشی کر لو گے. اے رہ نورد شوق, اے شوق کے مسافر, ذرا تھام کے چراغ. اس اتنی اندھیری اس تیرگی میں جو چراغ کو نا ذرا سنبھل کے چلنا, ذرا سے ادھر ادھر پاؤں ہوا نا تو پھر سمجھو کہ تمہارا اب تمہیں اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑے گا. تو اس تیرگی میں لغزش پا بھی ہے خودکشی, اے رہ نورد شوق ذرا تھام کے چراغ. ہم کیا بجھے کہ جاتی رہی یاد رفتگان, ہم تھے جب تک زندہ. تو کیا ہوتا, جو گزرے ہوئے لوگوں کا ہم ذکر کیا کرتے تھے, انہیں زندہ کیا کرتے تھے اپنے بزم میں, اپنے تنہائی میں ہم انہیں زندہ کیا کرتے تھے, ان کی باتیں کیا کرتے تھے, ان کے نام لیوا تھے ہم لوگ. ہم کیا بجھے, لیکن جب ہم ہی بجھ گئے, ہم کیا بجھے کہ جاتی رہی یاد رفتگان. اب ہم کیا بجھ گئے کہ وہ سلسلہ بھی ختم ہو گیا. شاید ہم ہی تھے گردش ہے ایام کے چراغ. یہ جو دن رات کی گردش ہے نا, یہ جو لوگوں کے ذکر سے جو ہم گردش میں جو دن اور راتیں گزرا کرتی تھی, یہ میرے ساتھ ہی تھی. ہم بجھ گئے تو یہ سلسلہ بھی ختم ہو گیا. ہم کیا بجھے کہ جاتی رہی یاد رفتگان, شاید ہم ہی تھے گردش ہے ایام کے چراغ. ہم در خورے ہوائے ستم بھی نہیں فراز, ہم تو اس لائق بھی نہیں ہے کہ ہوائے ستم ہمیں بجھا سکے, اس قدر ہم گئے گزرے ہیں بالکل. ہم در خورے ہوائے ستم بھی نہیں فراز, جیسے مزار پر کسی گمنام کے چراغ. جیسے کسی گمنام شخص کے مزار پہ جلتا ہوا چراغ ہے, کب جلے گا کب بجھے گا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے اس کا. اور در ہم تو اس لائق بھی نہیں, یہ چراغ تو اس لائق بھی نہیں ہے کہ ستم کی کوئی ہوا آئے اور اسے بجھا دے. ہم در خورے ہوائے ستم بھی نہیں فراز, جیسے مزار پر کسی
گمنام کے چراغ۔ احمد فراز کی یہ غزل آپ کو کیسی لگی ہمیں بتا سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں پھر کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔